یہ ہے وقت میڈیا انجمن تعمیر ادب جھوٹیا ضلع رامپور اتر پردیش کے زیر اہتمام چوتھا آل انڈیا مشاعرہ 24 نومبر 2022 کو حاجی عبد الجبار صاحب سابق پردھان کی صدارت میں منعقد ہوا. مہمان خصوصی رہے شیویندر کمار صاحب ایڈوکیٹ ہائی کورٹ پریاگ راج، مہمانان اعزازی رہے وسیم صاحب و معروف ایوب صاحب، شمع روشن کی گرام پردھان جوٹھیا ڈاکٹر ذاکر علی صاحب نے، مشاعرے میں رامپور کے سانسد گھنشیام سنگھ لودھی صاحب و سابق ایم ایل اے یوسف علی صاحب بھی جلوہ افروز رہے. مشاعرے کے کنوینر رہے ادب نواز شخصیت محمد عتیق صاحب، مشاعرہ کمیٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں محمد عرفان صاحب، اور انجمن تعمیر ادب جوٹھیا کے صدر ہیں مولانا اسلم جاوید قاسمی صاحب. حافظ ارشد صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تلاوت قرآن پاک سے محفل کا باقاعدہ آغاز فرمائیں. رضوان مسرور صاحب یہاں موجود ہیں، ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اسٹیج پر تشریف لے آئیں، اور قاری ارشد صاحب تلاوت سے اس پروگرام کا آغاز فرماتے ہوئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس تو یہ تھا انجمن تعمیر ادب جھٹیا رامپور کے زیر اہتمام ایک شاندار آل انڈیا مشاعرہ. امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کی ٹیم کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے. میں شفیق خان وقت میڈیا کے لیے جھٹیا رامپور سے ہوں.